یس آزمائشاں دریا تھا ایک انسان اس گسن آسن زندگی دیت یت لوہ لنگر سے زیادہ محبت کیا عمر سے زیادہ محبت اس قرآن مجید کیا کرن بیان دبن والی وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحَرَّثَ النَّاسِ عَلَى الْحَيَاةِ سہز لبیر جاد حریص زیاد لالچی عمر متعلق من الذین اشرکو یود عادوم لو یعمر الف سن یہ مہاشی دپن از گس ساس بج وری آسن زندگی سلبیر زیاد حریص زندگی متعلق عمر متعلق مشرق یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ من کر پانے فوصل فوصل چھن مہن کم ضرورت کے ذکر پانے بد کر پانے چھن یہ رب دپن دپن حریص چھ زیاد عمر متعلق کم مشرق صد بچا کن نہ چھن یہ چاکت موور بزر سے دپن نہ ناز چھن میں تیوتا ان چھ میں سار نہیں من چھ میں مگر یہ سارنگ بعد بان ہز اس میں زیادہ تمہ چھمن مگر امس میں نیچے سے نیچے بنا ہوا مکان بے کرا پتہ ہز مارا شول پت مارا مرن یسن موت سے گمس نفرت یہ چھ سو بیمار یتمن وہن بیمار وما وہن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ حب الدنیا و کراہیت الموت یمن آج دنیا سے محبت یمن آج موت سے نفرت تل سب وچھ پنس معاشرہ مولوی صوبس تر نظر پانس تر نظر آج اہس پور موت کیا گم نفرت گم دنیا محبت گاڑی ہن محبت بنگلک محبت ہم چھ امہ یسن نبر نیرن